بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم عندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. وأن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله من نجاه؟ قال أمسك عليك لسانك وليسعى بيتك وابكي على خطيئتك. رواه الترمذي وصححه الألباني. سامعین کرام، حاضرین اعظام، دینی ملی بھائیوں، امت مسلمہ کی ماؤں اور بہنوں، اللہ رب العالمین کا بے پایا شکر و احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے تمام انسانیت کی نجات کے لیے، تمام انسانیت کی کامیابی کے لیے، انسانوں کی فلاح و بہبودی کے لیے ہر دور میں انبیاء و رسول کو بھیجا، اور اسی سلسلے کی آخری کڑی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم جس قدر شکر ادا کریں کم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہماری ہدایت کے خاطر، امت محمدیہ کی ہدایت کے خاطر، تمام انسانیت کی ہدایت کے خاطر، تمام انسانیت کی نجات کے خاطر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کنتم علی شفا حفرۃ من النار فانقذکم منہا، کہ ایک وقت ایسا آ گیا تھا کہ انسانیت جہنم کے گڑھے کے قریب پہنچ چکی تھی، بس قریب تھا کہ وہ جہنم کے منہ میں چلی جائے. فانقذکم منہا، میں نے وہ جہنم سے تمہیں بچا لیا. اور یہی اتنا نہیں،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک وقت ایسا آ گیا تھا جب انسان ہدایت و کامرانی کے راہ سے بھٹک چکا تھا، نجات کے راستے کو بھول چکا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت یہ ہو گئی جس کا ذکر قرآن میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ اِن لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا۔ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا لگتا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے، آپ اپنے آپ کو برباد کر دیں گے ان کے پیچھے اگر یہ آپ کی بات پر ایمان نہیں لائی، اگر یہ اس قرآن پر ایمان نہیں لائی، اگر یہ نجات کے راستے کو بھولی رہی تو آپ ان کے پیچھے اپنے آپ کو برباد کر دیں گے۔ میرے محترم بھائیو، یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام ہمیشہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے اور نجات کے راستے کے بارے میں دریافت کرتے تھے۔ دیکھیے، تمام انسانوں کا، ہم ہیں، آپ ہیں، کوئی بھی ہو، ہمارا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ہم جمعہ کی نماز کے لیے یہاں آئے، مقصد کیا ہے؟ نجات۔ مقصد کیا ہے؟ تاکہ ہم کامیابی کے راستے کو پا لیں، تاکہ ہم کامیاب ہو جائیں، اللہ کے ہاں سرخرو ہو جائیں، اللہ کی خوشنودی حاصل کریں۔ ابھی کیرلا میں دیکھیے اللہ کا ایک عذاب آیا ہے، وہاں پہ لوگ مدد کر رہے ہیں، دوڑ کے، دھوپ کے، جس طرح سے چاہتے ہیں۔ مقصد کیا ہے؟ ان کے پیچھے بھی مقصد یہی ہے کہ ہم نجات کے راستے کو پا جائیں، کامیابی کے راستے کو پا جائیں۔ اپنا مال دے رہے ہیں، جانی امداد کر رہے ہیں، مالی امداد کر رہے ہیں، جس طرح سے ہو پاتا ہے، جو لوگ بڑھ کے چڑھ کے حصہ لے رہے ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہمیشہ پریشان رہا کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرنے کے لیے، پوچھنے کے لیے، تاکہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے فرمان کے مطابق عمل کر کے اپنے آپ کو جہنم سے بچا سکیں، اپنے آپ کو جنت کے دروازے تک پہنچا سکیں، اپنے آپ کو نجات و کامیاب کر سکیں۔ عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، قلت من نجات یا رسول اللہ، کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نجات کیا ہے، کامیابی کیا ہے؟ بہت سے صحابہ آتے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حالات کے حساب سے، وقت کے حساب سے، انسان کے حساب سے اس کا جواب اپنے حساب سے دیتے تھے۔ آج بھی لوگ سوال کرتے ہیں لیکن وہ سوال عمل کے لیے نہیں ہوتا ہے، بہت کم ہوتا ہے کہ سوال کر کے لوگ اس پہ عمل کریں۔ سوالات بہت ہوتے ہیں، آپ دیکھیں اجتماعات ہوتے ہیں، پروگرامز ہوتے ہیں، لوگ لکھ لکھ کے سوال بھیجتے ہیں، بار بار وہی سوال آتے ہیں، صرف نالج کے لیے، معلومات کے لیے، عمل کے لیے نہیں۔ عمل کے لیے اگر ہوتا تو ایک بار جو آدمی جان جائے اس پہ عمل کرے، بار بار نہیں کہ ایک عالم کو دیکھا وہی سوال، دوسرے عالم کو دیکھا پھر جا کے وہی سوال کیا تاکہ دیکھوں اس کو نالج ہے کہ نہیں ہے۔ پرکھنے کے لیے عجیب ماحول بنا ہوا ہے، جانتے ہوئے، جان بوجھ کر اسی سوال کو بار بار دہراتے ہیں تاکہ جو ہے لوگوں کو گمراہ کیا جائے۔ اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو جانچتے ہیں خرافاتی سوال کر کے تاکہ دیکھیں کہ یہ مولانا صاحب جانتے ہیں کہ نہیں جانتے ہیں۔ ایک بنگالی بھائی ملے ہم سے فروانیہ میں، کہنے لگے جو ابلیس، جو آدم علیہ السلام کو جنت سے نکلوایا تھا، اس کا نام کیا ہے؟ میں نے کہا بھائی اس کا نام مجھے نہیں معلوم ہے، اور اس کا نام معلوم ہونا ضروری بھی نہیں ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں نہیں بتلایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے احادیث میں نہیں بتلایا۔ اگر ضروری ہوتا اس کے نام کے ساتھ کہ ہم نام جان جائیں، جنت میں چلے جائیں گے، نجات پا جائیں گے، تو اللہ رب العالمین ضرور بتلاتا، یا اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرور بتلاتا کہ آپ امت کو یہ نام بتلا دیں، نہیں بتلایا۔ مقصد کیا ہوتا ہے؟ تاکہ جانوں کہ کیا جانتے ہیں، خرافات میں الجھاؤں لوگوں کو۔ بہرحال عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا نجات کیا ہے، اسی طرح سے اور تمام صحابہ کرام، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ کچھ لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ایو الاعمال افضل، کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل اعمال کیا ہیں، وہ اعمال کون سے ہیں جس کے ذریعہ سے ہم نجات پا سکتے ہیں، وہ اعمال ہمیں بتلائیے جس کے ذریعہ سے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں، وہ ایسے اعمال بتلائیے
جس کو کر کے ہم جہنم کی آگ سے بچ سکیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ایمان باللہ، بخاری شریف کی حدیث ہے، کہا اللہ پر ایمان لاؤ. دوسرے ایک صحابی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا سیم سوال، وہی سوال، ایو الاعمال افضل، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کون سے اعمال ایسے ہیں کہ اگر ہم اس کو کریں تو جہنم سے بچ سکتے ہیں، کون سے اعمال ایسے ہیں کہ اگر ہم اس کو کریں تو اللہ کی خوشنودی حاصل کر سکتے ہیں، کون سے اعمال ایسے ہیں کہ اگر ہم اس کو کریں تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں، نجات پا سکتے ہیں. سیم سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ ایمان باللہ والجہاد فی سبیلی. کہا، جواب دیکھیے الگ ہے. پہلے سوال میں کہا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ پر ایمان لاؤ بس، دوسرے سوال میں کہا ابو ذر کی حدیث میں کہ اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے راستے میں جہاد کرو، تم کامیاب ہو جاؤ گے. تیسری حدیث، یہ بھی صحیح ہے، ان کی حدیث ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں سألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایو الاعمال افضل، کہتے ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا سب سے افضل اعمال کون سے ہیں، کون سے اعمال ایسے ہیں جس کو کر کے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. سیم سوال، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ لوقتها، دوسری حدیث میں ہے الصلاۃ فی اول وقتها، اول وقت میں نماز پڑھنا یہ سب سے بہترین عمل ہے. سب سے بہترین عمل اگر تم کرنا چاہتے ہو تو اول وقت میں نماز ادا کرو، تم کامیاب ہو جاؤ گے. دیکھیے سوالات وہی ہیں لیکن جوابات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف ہیں. سفیان بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عنہ احدا غیرک، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمیں ایسی بات بتلا دیجئے، ایسا عمل بتلا دیجئے کہ جس کو کر کے ہم کامیاب ہو جائیں، جس کو ہم اپنا کر اللہ کے پاس سرخرو ہو جائیں، جس کو ہم کر کے جہنم کی آگ سے بچ جائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ قل آمنت باللہ ثم استقم. سوال وہی ہے، ملتا جلتا سوال ہے، جواب الگ ہو رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کہو کہ ہم اللہ پر ایمان لائے، اللہ پر ایمان لاؤ، پھر اس پہ ڈٹ جاؤ. آمنت باللہ، اللہ پر ایمان لاؤ اور اس پہ ڈٹ جاؤ. یہ نہیں کہ کوئی مصیبت آئی، کوئی پریشانی آئی تو ہم بھول گئے اللہ کو، صبر نہ کر سکے، کوئی پریشانی آئی ہم اپنے آپ کو آپے سے باہر کر لیا ہم نے، نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مصیبت آئے تو ہے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح یہ اللہ پر ایمان لاؤ کہ اگر ان کے خانوادے، اگر ان کے خاندان چٹائی میں لپیٹ کر ناک میں دھواں دیتے ہیں کہ تم اسلام سے باز آ جاؤ، اللہ پر ایمان لانے سے باز آ جاؤ، تو بھی کہتے ہیں کہ کس کی حیبت سے سنم سہمے ہوئے رہتے تھے، منہ کے بل گر کے ہو اللہ احد کہتے تھے، پریشان حالت میں کہتے تھے نہیں اللہ احد، اللہ احد، اللہ ایک ہے، اللہ پر ایمان لایا. ثم مستقیم، اس پہ ڈٹ جاؤ، ایمان لاؤ تو بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح ایمان لاؤ کہ جب ان کا مالک یہ گرم اور چٹیل میدان میں دہکتے ہوئے انگارے پر، دہکتے ہوئے پتھروں پر ننگا کر کے لٹاتا ہے، گھسیٹتا ہے، اس وقت بھی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ احد اللہ احد. میرے بھائیو، دوسرے صحابی آئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، سوال کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ایسے اعمال بتلا دیجئے کہ ہم کر کے کامیاب ہو جائیں، نجات پا جائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانچ وقت کی نماز پڑھو، پانچ وقت کی نماز پڑھو. صحابی کہتے ہیں حل علی غیرہا، کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس کے علاوہ بھی ہم پر کوئی چیز فرض ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا وان تطوع، کہا نہیں، ہاں تم نفلی پڑھنا چاہو تو پڑھو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نماز رمضان کے روزے رکھو. صحابی نے کہا حل علی غیرہ، اس کے علاوہ بھی ہم پر کچھ فرض ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں، اگر تم نفلی روزے رکھنا چاہتے ہو رہو رکھو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ زکوٰۃ ادا کرو،
صحابی نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس کے علاوہ بھی ہم پر کچھ فرض ہے؟ کہا نہیں، اگر تم صدقہ و خیرات نفلی کرنا چاہتے ہو تو کرو۔ وہ صحابی فلما ادبرا، جب وہ جانے لگے صحابی گئے تو انہوں نے قسم کھائی، کہا واللہ لا یزید عن ھذا ولا انقص، کہا اللہ کی قسم اس سے میں نہ زیادہ کروں گا نہ میں اس سے کم کروں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قد افلح ان صدقہ، کہا یہ کامیاب ہو گیا، یہ نجات پا گیا، اس نے اپنے آپ کو جہنم سے بچا لیا، اس نے اپنے آپ کو جنت کے قریب کر لیا، جنت میں داخل ہو گیا اگر اس نے سچ کہا۔ سوالات تقریباً ایک ہیں لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جوابات مختلف ہیں، حالات کو دیکھ کے، ظروف کو دیکھ کے، انسانوں کو دیکھ کے۔ ایک صحابی آتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں جہاد کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ پہلے حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا تھا کہ ایمان باللہ اور جہاد فی سبیل اللہ سب سے اچھا عمل ہے، سب سے افضل عمل ہے۔ صحابی نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں جہاد کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے پوچھا کیا تیرے ماں باپ زندہ ہیں؟ صحابی نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہاں زندہ ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ تو جہاد کرنے مت جا، تم جا کے اپنے ماں باپ کی خدمت کرو، اپنے ماں باپ کی پیروی کرو، ان کے سامنے رہو، ان کی خدمت کرو، یہ تمہارے لیے جہاد سے بہتر ہے۔ میرے محترم بھائیو، دوسری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے۔ سب سے اچھا عمل کیا ہے؟ جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے۔ ایک صحابی آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور پوچھا کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ای المسلمین خیر، مسلمانوں کے کون سے اعمال سب سے اچھے ہیں، مسلمان کون سا عمل کرے کہ اپنے آپ کو کامیاب کر سکے، اپنے آپ کو جہنم کے راستے سے بچا سکے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویدی، کہا سب سے بہترین مسلمان وہ ہیں، مسلمانوں کے سب سے بہترین عمل وہ ہیں جس کے ہاتھ سے اور جس کے زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے، سب سے بہترین عمل یہ ہے۔ میرے محترم بھائیو، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے۔ بہت سے لوگ گمراہ کرتے ہیں لوگوں کو، بتلاتے ہیں، کہتے ہیں دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر عالم الغیب نہیں ہوتے تو ایک ہی سوال کے سینکڑوں جوابات کیسے دیے، ایک ہی سوال کے۔ ایک صحابی آتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کہتے ہیں اوصنی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نیک اعمال بتائیے، ہمیں کچھ ایسے اعمال بتائیے، وصیت کیجیے، کچھ ایسی چیزیں بتلائیے جس کو ہم کریں اور کامیاب ہو جائیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تغضب، غصہ مت کرو۔ صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ اور عمل بتلائیے، کہا لا تغضب، غصہ مت کرو۔ فرددا مرارن قال لا تغضب، بار بار اس نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ اور اعمال بتلائیے جس کو کر کے ہم اپنے آپ کو جہنم سے بچا سکیں، کامیاب ہو سکیں، راہ نجات پر لا سکیں۔ قال لا تغضب، بار بار آپ نے کہا لا تغضب، غصہ مت کرو۔ ایک صحابی آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، کہا اوصنی یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بھی وصیت کیجیے، ہمیں بھی کچھ ایسے اعمال بتلائیے جس کو کر کے ہم سرخرو ہو سکیں۔ آپ نے فرمایا لا تشرک باللہ ولو قطعت وحرقت، کہا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا، چاہے تمہارے جسم کے بوٹی بوٹی کر دی جائے، چاہے تمہیں کاٹ ڈالا جائے، لیکن تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا۔ لوگ گمراہ کرتے ہیں، بتلاتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب تھے، نعوذ باللہ، غیب کی بات جانتے تھے، اسی لیے حالات کے حساب سے لوگوں کو دیکھ کر ان کے مطابق جواب دیتے تھے، ہرگز ایسا نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس سے کوئی بات نہیں بولتے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے منمانی کوئی بات نہیں کہتے، اپنے دل سے کوئی بات نہیں کہتے، جو بھی کہتے ہیں وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے وہی ہوتا ہے، جو بھی بات کہتے ہیں وہ اللہ رب العالمین بتلاتا ہے، جو بھی بات کہتے ہیں وہ اللہ رب العالمین انہیں حکم دیتا ہے کہ کہو۔ میرے محترم بھائیو، ایک صحابی ہیں حضرت جرے بن حجیمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہتے ہیں اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم
میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، وقلت یا رسول اللہ انا قوم من اہل البادیہ، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ہم لوگ دیہات سے، دیہاتی لوگ ہیں، دیہات کے رہنے والے ہیں، دیہات سے آئے ہوئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں فعلن شیئن ینفعنا اللہ بہ، ہمیں کوئی ایسی بات بتلائیے، کوئی ایسا عمل بتلائیے، کوئی ایسی چیز بتلائیے کہ ہم اس پہ عمل کریں اور اللہ رب العالمین ہمیں اس کا فائدہ دے، اللہ رب العالمین اس کو ہمارے لیے راہ نجات بنا دے، اللہ رب العالمین اس کو ہمارے لیے کامیابی کا راستہ بنا دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تحقرن من المعروف شیئا، اے جرئی سن لو، گاؤں کے رہنے والے ہو، سن لو کہ تم کسی بھی معمولی سے معمولی چیز کو حقیر نہ سمجھو، کسی بھی چیز کو معمولی سے معمولی چیز کو حقیر نہ سمجھو. ایک معمولی سی چیز کبھی کبھی انسان کے لیے کامیابی کا راستہ بن جاتا ہے. آپ کو معلوم ہوگا بخاری شریف کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہ ایک آدمی نے ایک نجس جانور، ایک کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے ایک بدکار آدمی نے جنت حاصل کر لیا تھا. ایک چھوٹا سا عمل، لا تحقرن من المعروف شیئا، کسی بھی معروف عمل کو، نیک عمل کو تم حقیر نہ سمجھو. ولو تفرغت من دلوک فی اناء المستسقی، اگرچہ ایک پانی پلانے والا شخص کسی کو پانی پلا رہا ہو اور اس کا لوٹا، اس کا بالٹی، اس کا برتن اگر پانی سے خالی ہو گیا ہو، آپ اس میں پانی ڈال دیجئے، اس عمل کو بھی آپ حقیر نہ سمجھو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَإِيَّاكَ وَتَسْبِيلَ الْإِزَارِ فَإِنَّهُ مِنَ الْخُيَلَا وَالْخُيَلَاءُ لَا يُحِبُّهَا اللَّهُ، اور اے جرئی دوسری بات یاد رکھو کہ تم دیہات کے رہنے والے ہو، گھمنڈ سے دور رہو، تکبر سے دور رہو، گھمنڈ تمہارے اندر نہیں آنا چاہیے. اپنے ازار کو، اپنے تہبند کو، اپنے بنتلون کو، اپنے پیجامے کو، اپنے پینٹ کو، کسی چیز کو ٹکنے سے نیچے مت لٹکاؤ. فَإِنَّهُ مِنَ الْخُيَلَا وَالْخُيَلَاءُ لَا يُحِبُّهَا اللَّهُ، کیونکہ یہ گھمنڈیوں کی نشانی ہے، یہ متکبروں کی نشانی ہے، اور متکبروں کو، گھمنڈ کرنے والوں کو اللہ رب العالمین کبھی بھی پسند نہیں کرتا. اور جب اللہ رب العالمین کسی کو پسند نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ اس کو توفیق نہیں دیتا کہ وہ اس کے سامنے سجدہ کر سکے، تو اللہ رب العالمین اس کو توفیق نہیں دیتا کہ وہ کوئی نیک کام کر سکے. جب اللہ رب العالمین کسی کو پسند نہیں کرتا تو اللہ رب العالمین کسی کو یہ توفیق نہیں دے سکتا کہ وہ اس کے ذریعہ سے کوئی نیک کام ہو یا اس کا کوئی نیک کام قبول ہو. میرے محترم بھائیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے جرئی تیسری بات یاد رکھو کہ کوئی شخص اگر تمہیں گالی دے اور وہ تمہارے اندر تمہاری برائی کو جانتا ہو، اس برائی کا نام لے کے، اس عیب کا نام لے کے تم کو گالی دیتا ہو، فلا تسبہ، تو تم اس کو گالی مت دو. گرچہ تم اس کی برائیاں جانتے ہو، گرچہ تم اس کے عیوب جانتے ہو، پھر بھی تم اس کو برا بھلا مت کہو، اس کو گالی مت دو. اگر تم ایسا کر لے گئے، اگر تم اسے کرنے میں کامیاب ہو گئے تو کیا ہوگا، فَإِنَّهُ فَإِنَّ أَجْرَهُ لَكَ، تو اس کا ثواب بھی تم کو مل جائے گا، وَبَالَهُ عَلَى مَنْ قَالَهُ، اور اس کا وبال جو کہا ہے اس کو مل جائے گا. میرے محترم بھائیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کرام آتے تھے سوال کرنے کے لیے تاکہ وہ کامیاب ہو سکیں، اور وہ اس پہ عمل کرتے تھے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نسخہ بتلاتے تھے تو صحابہ کرام اس پہ عمل کرتے تھے، کوشش کرتے تھے کہ اس پہ عمل کریں. عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ من نجات یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نجات کیا ہے، کامیابی کے راستے کیا ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، امسک علیک لسانک، کہا تم اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو، اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو، تم کامیاب ہو جاؤ گے. میرے محترم بھائیو، یہ زبان جس کو اللہ رب العالمین نے اتنی بڑی نعمت کی شکل میں انسان کو دیا ہے، اگر انسان اس زبان پہ کنٹرول رکھے، یہ زبان جو کڑوا بھی بتلاتا ہے، جو میٹھا بھی بتلاتا ہے، جو کھٹا بھی بتلاتا ہے، یہ زبان بتلاتا ہے. اور اسی زبان، یہی زبان ایسا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس زبان کی وجہ سے ایک انسان جہنم میں چلا جاتا ہے اور اسی زبان کی وجہ سے ایک انسان جنت میں چلا جاتا ہے. میرے محترم بھائیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یؤمن احدکم من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت،
بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو شخص تم میں سے جو شخص کچھ کہنا چاہتا ہو، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہو، کچھ بات کہے تو خیر کی بات کہے، اگر خیر نہیں کہہ سکتا تو خاموش رہے، اول فول نہ بکے یہ زبان۔ ایک بار ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی زبان کو پکڑ کر آئیں رہے تھے، صحابہ نے پوچھا آپ کیا کر رہے ہیں؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا یہ زبان ایسی زبان ہے جس کی وجہ سے انسان ذلیل ہو جاتا ہے۔ میرے محترم بھائیو، اس زبان کی وجہ سے اگر انسان اس زبان پہ کنٹرول رکھتا ہے تو اللہ رب العالمین کے پاس کامیاب ہے۔ عربی کا ایک شاعر کہتا ہے لسان الفتح نصف ونصف فؤاده فلم يبق الا صورة اللحم والدم، کہ انسان کے جسم کا دو حصہ کر لیا جائے تو ایک حصہ اس کا زبان ہے اور دوسرا حصہ اس کا دل ہے۔ اگر انسان کی زبان اور دل کنٹرول میں ہے تو انسان کامیاب ہے، اور اگر ان دونوں کو نکال دیا جائے فلم يبق الا صورة اللحم والدم تو اس کے جسم میں کچھ نہیں بچتا ہے، صرف گوشت اور ہڈیوں کے علاوہ کچھ بھی اس کے جسم میں نہیں بچتا ہے۔ میرے محترم بھائیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری بار بتلائی وَلْيَسْعَ بَيْتُكَ، تم اپنے گھر کو لازم پکڑو، تم اپنے گھر کو لازم پکڑو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے گھر کو کافی سمجھو، جو اللہ رب العالمین نے تمہیں دیا ہے، جو مال دیا ہے اس مال پہ خوش رہو، اللہ رب العالمین نے جو تمہیں بیوی دی ہے اس بیوی پہ خوش رہو، جو اللہ رب العالمین نے تمہیں اولاد دیا ہے اس اولاد پہ خوش رہو، اللہ رب العالمین نے جو تمہیں گھر دیا ہے، جو رہنے کا ٹھکانہ دیا ہے اس رہنے کے ٹھکانے پہ خوش رہو۔ وَلْيَسْعَ بَيْتُكَ، اپنے گھر کو لازم پکڑو، یہ نہیں کہ دوسرے کو دیکھ کر ہم اپنے آپ کو تڑپائیں، دوسرے کو دیکھ کر اپنے آپ کو گمراہ کر لیں، دوسرے کو دیکھ کر اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کو بھول جائیں۔ میرے محترم بھائیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک فارمولہ بتلایا، کہا اگر تم خوش رہنا چاہتے ہو تو دین کے معاملے میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھو۔ میں سوتا ہوں وہ نماز پڑھتا ہے، میں سوتا ہوں وہ تہجد پڑھتا ہے، میں کھاتا ہوں وہ بھوکا رہ کے روزہ رکھتا ہے، میں دوڑتا ہوں وہ غریبوں مسکینوں کی مدد کرتا ہے، اس کو دیکھو، اس سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو دین کے معاملے میں۔ اور دنیا کے معاملے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے سے نیچے کو دیکھو، نچلے والے کو دیکھو کہ تمہارا نچلا جو ہے، تم سے نیچے جو ہے وہ کیسا ہے۔ آپ 100 دینار کما رہے ہیں، آپ بہت سے لوگوں کو دیکھو کہ 20 دینار سیلری ہے، آپ کے پاس فلیٹ ہے، بہت سے لوگوں کے پاس جھوپڑی بھی نہیں ہے، آپ کے پاس گھر ہے، بہت سے لوگوں کے پاس ٹھکانا بھی نہیں ہے، آسمان کے نیچے زندگی بسر کرتے ہیں، تو خوش رہو گے، ہمیشہ خوش رہو گے۔ تیسرا فارمولا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا وَلْيَبْكِ عَلَى خَطِيئَتِكَ، کہا اے عُقبہ بن عامر وَلْيَبْكِ عَلَى خَطِيئَتِكَ، تم سے جو گناہ ہو جاتے ہیں، جو تم گناہ کر لیتے ہو، کچھ مسٹیک ہو جاتا ہے تو اس پہ تم رویا کرو، رویا کرو۔ یہ رونا بہت بڑی چیز ہے، اس رونے سے اللہ رب العالمین ہمارے تمام گناہ معاف کر دیتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ وہ 3 صحابہ جو جنگ میں پیچھے رہ گئے تھے، پیچھے نہیں بلکہ گئے ہی نہیں تھے، اور اس پہ قرآن نے اللہ رب العالمین نے بائیکاٹ کا آرڈر نافذ کر دیا تھا کہ تمام لوگوں سے بات مت کرو، لیکن اللہ رب العالمین نے ان 3 کو معاف کر دیا ان کے رونے کی وجہ سے، ان کے آنسوؤں کی وجہ سے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 قسم کی آنکھ ایسی ہے کہ ان کو جہنم کبھی جہنم کی آگ جلا نہیں سکے گی، جہنم کی آگ چھو نہیں سکے گی۔ آپ نے فرمایا عین حرست فی سبیل اللہ، کہا وہ آنکھ جو اللہ کے راستے میں جاگتی ہے، وہ آنکھ جو اللہ کے راستے میں پہرا دیتی ہے، وہ آنکھ جو اللہ کے راستے میں اپنے آپ کو بیکار کرتی ہے، وہ لوگ جو اللہ کے دین کے لیے، اللہ اور اس کے رسول کے دین کو سمجھنے کے لیے رات بھر جاگ کے مطالعہ کرتے ہیں، وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کی سرخروئی کے لیے جہاد کرتے ہیں، جنگ میں جاتے ہیں، ان کی آنکھ کو آنکھ آگ کبھی چھو نہیں سکے گی۔ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ عین بکت فی سبیل اللہ، اور ایسی وہ عین بکت من خشیت اللہ، اور ایسی آنکھ جو اللہ کے خشیت سے، اللہ کے خوف سے جو روتی ہے،
ایک آدمی ہے جو تہجد کی نماز پڑھتا ہے، رات میں جاگتا ہے، نماز پڑھتا ہے اور نماز پڑھ کے روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، میرے بھائیو اللہ رب العالمین کی جہنم کی آگ اس شخص کو کبھی چھو نہیں سکے گی۔ وعینن، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیسری آنکھ وہ ہے، تیسری آنکھ وہ ہے کہ جو اپنے آپ کو انمحارم اللہ، جو اپنے آپ کو حرام چیزوں سے، اللہ رب العالمین نے جس کو حرام قرار دیا ہے اس حرام سے اپنے آپ کو بچا لے، حرام کی طرف دیکھے نہ، حرام کی طرف کبھی بھی ٹکٹکی باندھ کے نہ دیکھے، حرام کی طرف کبھی جھانکے نہ، اس آنکھ کو بھی اللہ رب العالمین کبھی جہنم کی آگ میں نہیں ڈالے گا۔ میرے محترم بھائیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک صحابی آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نیک عمل بتلائیے، آپ نے فرمایا کہ تطعم الطعام، غریبوں کو کھانا کھلاؤ، افشو السلام اور سلام کیا کرو، علی من عرفت و علی من لم تعرف، جس کو جانتے ہو اس سے بھی سلام کرو، جس کو نہیں جانتے اس کو بھی سلام کرو، یہ سب سے اچھے عمل ہیں۔ میرے محترم بھائیو، کہنے کا مطلب یہ ہے، خلاصہ یہ ہے کہ ہمارے کامیابی کا راستہ، ہمارے نجات کا راستہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے فرمان، کہ ہم اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے فرمان کے مطابق عمل کر کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا سکتے ہیں، اپنے آپ کو جنت کے راستے میں لے جا سکتے ہیں، صراط مستقیم پر اپنے آپ کو لے جا سکتے ہیں، بس ہم کسی سے اگر سوال کریں تو اس پہ عمل کرنے کے لیے، اگر ہم کوئی مسئلے کو جان جائیں تو اس پہ عمل کریں، نہ کسی معلومات کے لیے، انفارمیشن کے لیے ہم سوال کریں۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواب کریم بر الرؤوف الرحیم۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمان جہاں بھی پریشان حال ہیں، چاہے وہ کیرلا ہو، چاہے وہ برما ہو، چاہے وہ بورما ہو، ہر جگہ رب العالمین جو بھی مسلمان جس بھی طریقے سے پریشان ہے، اللہ رب العالمین ان کی مدد فرما، رب العالمین ان کی غیبی مدد فرما۔ الہ العالمین یہ سب تیرے بندے ہیں، الہ العالمین سب تیرے محتاج ہیں، الہ العالمین ان سب کی مدد تو نہیں کرے گا تو کون کرے گا؟ الہ العالمین بہت سے لوگ مسلمان ہر جگہ پریشان ہیں، بہت سی جگہ آج کل مسلمانوں پہ آفت آئی ہوئی ہے، الہ العالمین ان تمام مسلمانوں کو اپنی رحمت کے سائے میں ڈھانپ لے، الہ العالمین ان کو تم کہ جو بھی مسلمان کسی بھی طریقے سے پریشان ہو، چاہے وہ قرضے میں ہو ڈوبا ہو، چاہے وہ کسی عذاب میں مبتلا ہو، چاہے وہ کسی بیماری میں مبتلا ہو، چاہے وہ کسی اور چیز میں مبتلا ہو، الہ العالمین ان سب کو تو اپنی رحمت کے سائے میں ڈھانپ لے۔ الہ العالمین ہم میں سے جو شخص کسی بھی طریقے کا پریشان حال ہے، رب العالمین ان کی پریشانی کو دور کر دے، رب العالمین جو بھی قرض سے لدا ہوا ہے، رب العالمین اس کو اس کی قرض کی ادائیگی کا کوئی سبیل نکال دے۔ الہ العالمین ہم میں سے جو شخص اس دنیا سے چلا گیا ہے، الہ العالمین اس کی مغفرت فرما۔ الہ العالمین ہمارے جو والدین زندہ ہیں، رب العالمین انہیں صحت و عافیت دے، انہیں نیک راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، الہ العالمین رب العالمین ان کو اپنی رحمت کے سائے میں ڈھانپ لے، الہ العالمین انہیں جنت میں جگہ دے۔ الہ العالمین ہم سب تیرے محتاج ہیں، الہ العالمین ہم سب تیرے غریب ہیں، رب العالمین ہم سب مسکین ہیں، الہ العالمین ہماری مسکینیت کو، ہماری غربت کو، ہماری پریشانی کو دور کر دے۔ الہ العالمین تو ہی دور کرنے والا ہے، رب العالمین ہمارے پاس کوئی در نہیں ہے جہاں پہ ہم جائیں، الہ العالمین تو ہی اکیلا ہے جو ہماری بات کو سن سکتا ہے، ہماری دعاؤں کو سن سکتا ہے۔ الہ العالمین جو تمام لوگوں کی دعاؤں کو سن لے۔ فتقبل منا انک انت السمیع العلیم، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، واقم الصلاۃ۔